Bismillahirrahmanirrahim. Hadis-i kutsi hai, Allah tabaraka ta'ala farmata hai, ki ey ibn Adam, ek teri chahat hai, aur ek meri chahat hai. اگر تو نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا اس کے جو میری چاہت ہے تو میں تجھ کو بخش دوں گا وہ جو تیری چاہت ہے اگر تو نے منہ موڑا اس سے جو میری چاہت ہے تو میں تجھ کو تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے اور ہوگا پھر وہی جو میری چاہت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جب میرا بندہ میری طرف ایک بلش چلتا ہے میری رحمت اس کی طرف 10 بلش بڑھتی ہے جب میرا بندہ میری طرف ایک قدم اٹھاتا ہے میری رحمت اس کی طرف 10 قدم بڑھتی ہے جب میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے میری رحمت اس کی طرف دوڑ کے جاتی ہے ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نامہ اعمال کے اندر 10 نیکیاں لکھ دیتا ہے اور اس کے 10 گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور جنت کے اندر اس کے 10 درجات کو بلند فرما دیتا ہے صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم